اسلام اور آداب امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے آج میں پاکستان کے ایک نامور سکالر دانشور ڈاکٹر خضر یاسین صاحب کے خدمت میں حاضر ہوا تھا اور چونکہ جب سے ہم میں خود اپنے آبائی مسئلہ کو اور ان چیزوں سے منحرف ہوا تو تلاش جہاں بھی کوئی شخص ملتا کچھ الگ لکھنے والا کچھ الگ بولنے والا تو مجھے بہت زیادہ دلچسپی ہوتی تھی اور اب بھی ہے وہ دلچسپی تو اسی تلاش میں ڈاکٹر صاحب کی کچھ تحریریں پڑھنے کا ہمیں اتفاق ہوا اور چونکہ میں تعارف نہیں کراؤں گا ڈاکٹر صاحب علمی حلقوں میں اور آپ سب کے بہت زیادہ ان کو معلوم ہے ان کے کتابیں ان کے آرا افکار اور خیالات کے حوالے سے لوگ بات کرتے تو پھر ڈاکٹر صاحب کی ہماری ملاقات ہوئی اور براہ راست ان سے بہت سی چیزیں ہمیں سمجھنے کا موقع ملا تو پھر میں نے درخواست کی ڈاکٹر صاحب سے کہ وہ اس میرے ساتھ ایک اس, محط... اس پر ایک نشست کریں ایک گفتگو کریں تو ڈاکٹر صاحب کی مہربانی ہے انہوں نے مجھے وقت دیا تو میں کچھ سوالات جو میں نے کوشش یہ کی ہے کہ جو اسکالرز فلسفے سے ادب سے اور مذہب کی مواد اس پر زیادہ آ... یا تصوف وغیرہ سے جن کا تعلق ہو تو میں نے کچھ سوالات مشترک رکھے ہیں اور اس میں یعنی انیس بیس تبدیلی کے ساتھ وہ میرے سوالات ہوتے شروع کے اور اس کا مقصد یہ ہے کہ میں کچھ حدود کو کچھ دائروں کو سمجھنا چاہتا ہوں خود بھی بطور طالب علم اور جو دوست ہمارے گفتگو سنتے ہیں وہ بھی تو کچھ سوالات میرے وہ ہیں اور کچھ سوالات ڈاکٹر صاحب کی فکر کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب بہت زیادہ آپ کو شکریہ آپ کی مہربانی آپ سلام. نے ٹائم دیا اور اللہ تعالیٰ آپ کو برکتیں دے آپ کی علم فکر شعور سب نے اللہ تعالیٰ آپ کو ترقی دے اور لوگوں کو بغیر کسی تعصب کے آپ جسے جو بھی صاحب علم بات کرتے ہیں اس کو ٹھنڈے دل سے یعنی پڑھنے کی اور غور کرنے کی پھر اس پہ سوال کرنے کے لیے ان کو اللہ تعالیٰ یہ بھی توفیق ہمارے کو جیسا میں پہلا سوال آپ سے یہ کروں گا کہ جب ہم انسانی دانش کی تاریخ کو پڑھتے ہیں جس کو ہم فلسفہ کہتے ہیں تو اس کے اندر ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ انسان نے جو سوچنے کی جو تاریخ ہمیں ملتی ہے تو اس کے اندر جو انسان کے کچھ بنیادی نوعیت کے سوالات ہیں جو ہر معاشرے میں ہر تہذیب میں ہر مفکر کے ہاں وہ سوالات رہے تو ایک تو وہ بنیادی جو انسان کے سوالات ہے اس کا جواب دینے کے لیے کہا یہ جاتا ہے کہ پہلے انسان نے دیو مالائیت کا راستہ اختیار کیا پھر اس میں کچھ بہتری آ کے مذہب کی شکل میں وہ چیز آئی اور جو بالکل سیکولر ہے وہ تو ان دونوں کو ایک ہی سمجھتے یہ اور تیسرا جو ہمیں ملتا ہے وہ ہے کہ انسان نے اپنے عقل کو استعمال کر کے ان سوالوں کا جواب دینے کی کوشش کی انہوں نے میتھ اور مذہب اور ان چیزوں کو بالائے طاق رکھا اور پھر انسان نے مشاہدہ و تجربے کو بات میں بنیاد بنایا یعنی اب تو زیادہ شاید اس پر ہے تو یہ دو تین چار ہمیں انسان کے سوال انسان اپنے سوالوں کو جواب دینے کے لیے جو تین چار راستے اختیار کیے کیا یہ ٹھیک ہے یعنی میں نے اس کو صحیح سمجھا ہے انسانی دانش کی تاریخ کو پڑھتے ہوئے اور ان چاروں میں کیا فرق ہے اور اس کی حدود وغیرہ پہ تھوڑی سی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلی بات یہ ہے کہ جہاں تک انسانی دانش کا تعلق ہے تو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ فلسفیانہ سطح شعور اور آمیانہ سطح شعور میں ایک واضح فرق ہے ٹھیک ایک آمیانہ سطح شعور اور فلسفیانہ سطح شعور کے اس فرق کو سمجھنے کے لیے آپ کو میں ایک مثال دے سکتا ہوں جیسے ایک بندہ ہے جو شعر و شاعری سے واقف ہے جی اور اسے اوزان کا پتہ ہے بہور کا پتہ ہے اب وہ جانتا ہے لیکن وہ ان کوئی شعر وزن میں پڑھ نہیں سکتا بالکل یا کوئی شعر وزن میں لکھ نہیں سکتا تو جو شعر کے اوزان ہیں ان کا ایک الگ اپنا شعور موجود ہے جب تک وہ فنکشننگ نہ ہو تو آپ شیر یاد بھی کر لیں گے تو وہ شیر شیر نہیں رہے گا اسی طریقے سے فلسفیانہ سطح شعور جو ہے وہ آمیانہ سطح شعور سے ایک بلندر چیز ہے اور اس کا ادراک اس وقت ہوتا ہے جب وہ فنکشننگ ہوتی ہے مطلب وہ سطح جب فنکشننگ ہوتی ہے تو پھر پتا چلتا ہے کہ یہ فلسفیانہ شعور ہے یا فلسفیانہ شعور نہیں ہے اب اس کے درمیان ان دونوں شعوروں کے اس دونوں سطحوں کے درمیان ایک ایسی ڈیمارکیشن ہوتی ہے جو ہے تو انسین قابل مشاہدہ نہیں ہے مطلب یوں نظر نہیں آئے گی آپ کو. <تصفح> لیکن اگر آپ کا شعور اس فرق کا ادراک نہیں کر سکتا تو پھر بہت مشکل ہو جاتی ہے کہ ان دونوں سطحوں پر ایڈریس کیے جانے والے مسائل اور ان کے حل کو کوئی بندہ ٹھیک طرح سے سمجھ سکے یا بیان کر سکے یہ ٹھیک ہے کہ انسان نے جب سے سوچنا شروع کیا ہے تو اس کی شعور کا سب سے پہلا مرحلہ یہ ہوتا ہے جیسے سامنے کے مشاہدات ہیں جو چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں جیسے ہی اپنے مشاہدے سے وہ عقلی تصورات کی طرف موو کرتا ہے یعنی تاکل کی طرف آتا ہے محسوسات سے نکل کر تاکل کی طرف وہ قدم بڑھاتا ہے تو اس کا پہلا قدم ہی بابا طبیعت میں ہوتا ہے میٹا فزکس میں ہوتا ہے اب جب وہ میٹا فزکس میں جائے گا تو اسے اس چیز کا ادراک ہو یا نہ ہو کہ میں اس وقت میٹا فزکس میں ہوں یا میں فزکس کی دنیا میں ہوں اس کا ادراک ہو یا نہ ہو لیکن وہ کسی نہ کسی لیول پر انہی سوالات کو ایڈریس کر رہا ہوگا انہی سوالات کو جواب دے رہا ہوگا اور انہی سوالات کے ساتھ وہ تعارض کر رہا ہوگا جنہیں آپ ایک عمومی انسانی سوالات کے طور پر دیکھتے ہیں دنیا میں کہیں بھی وہ انسان تو انسان ہی ہوتا ہے اس کے پاس سوچ کے یہی ہے راستے موجود ہیں کہ وہ ایک آمیانہ سطح پر سوچے گا اور ایک آمیانہ سطح سے نکل کر ایک فلسفیانہ سوچ آئے گا اس کے لیے یہ ضروری نہیں ہوتا کہ مطلب وہ آدمی واقعتاً کہیں بہت بڑی جگہ پہ بیٹھا ہو آپ کو روڈ پہ چلتا ہوا بندہ بھی بہت اعلیٰ درجے کی فلسفانہ سوچ کا مل جائے گا اور بہت بڑی جگہوں پہ بیٹھے ہو لوگ بھی آپ کو بلکل ڈفر اور ڈل ملیں گے جو بلکل کچھ بھی نہیں سمجھ سکتے لیکن ہوتے موجود ہیں اس پر کوئی شک نہیں ہے یہ دونوں مطلب فلسفیانہ شعور اور عامیانہ شعور کے درمیان جو فرق ہے اس کا ادراک جب ہو جاتا ہے تو فلسفیانہ شعور میں پیدا ہونے والے مسائل اور ان کو جب ایڈریس کیا جاتا ہے تو پھر اس کے بھی مدارج ہیں صحیح مطلب آپ جیسے ہی مابعدہ طبیعت میں تصور میں تاکل میں قدم رکھیں گے نا تو سب سے پہلی بات ہی یہ ہوگی کہ آپ محسوسات کی دنیا سے اٹھ جائیں گے محسوسات کی دنیا سے اٹھیں گے تو اب آپ بسیط دنیا میں قدم رکھیں گے جیسی بسیط دنیا میں قدم رکھیں گے تو اب آپ کو اس چیز کا ادراک کہ بسیط کیا ہے ابسٹیکٹ ریالیٹی کیا ہوتی ہے کلیت کس چیز کا نام ہے جزیت کیا چیز ہے مطلقیت کیا ہے اضافیت کس چیز کا نام ہے قدم کسے کہتے ہیں حدوث کیا ہوتا ہے اب ان کی طرف وہ لوگ غور و فکر کر رہے ہوتے ہیں جو واقعتاً فلسفی ہوتے ہیں है. اب ان کی طرف قدم بڑھانا اور ان کو سمجھنا ایک واقعتاً بہت مشکل مرحلہ ہوتا ہے ہر فلسفی ان تمام مسائل کو حل نہیں کر سکتا میں نے ایک صاحب کی خدمت میں گزارش کی کہ معقولات جتنی بھی ہیں وہ کلی ہوتے ہیں وہ واجب ہوتے ہیں وہ قدیم ہوتے ہیں وہ بسیط ہوتے ہیں تو انہوں نے مجھے کہا تم نے تو اس کو معقولات کو تو بہت بڑی چیز بنا دیا ہے اب میں زہر ہے ان کو کوئی جواب نہیں دے سکتا تھا اس لیے کہ ان کا ذاتی تجربہ نہیں تھا کہ وہ نہیں سمجھ رہے تھے کہ کلیت کس چیز کا نام ہے اور جزیت کیا چیز ہوتی ہے اور اسی طریقے سے جیسے جیسے آپ آگے قدم بڑھائیں گے تو آپ کو فلسفیانہ شعور میں بھی غور و فکر کے پھر مدارج ملیں گے اور ان مدارج میں ایک تو ہوتا ہے کہ جو مدرکات ہیں آپ ان کا ادراک کر رہے ہیں مدرکات پر آپ رکے ہوئے ہیں مدرکات سے بھی آپ آگے ہوتے ہیں کہ خود ادراک کی صلاحیت کا ادراک کرنے لگتے ہیں مطلب ایک بار پلٹ کر پھر شعور کو اپنے طرف ہی موو کرنا ہوتا ہے کہ میں اپنا ادراک کروں کہ میں جو ادراک کر رہا ہوں وہ کس حد تک جسٹیفائیڈ ہے؟, ہے یہ ایک بہت بہت مشکل مرحلہ ہوتا ہے اور آپ سمجھیں کہ خاصا تکلیف دہ مرحلہ ہے بہت مشکل مرحلہ ہے اور خاصا محنت طلب مسئلہ ہوتا ہے اس لیے جتنے بھی جب آپ مدرکات کی دنیا میں جاتے ہیں نا تو آپ کو محسوسات ملیں گے اور محسوسات کے بعد اگلا قدم جب آپ جائیں گے تو معقولات میں جائیں گے معقولات میں کچھ ہوتے ہیں تخیلات خیالات ہیں وہ خیالات بسید بھی ہو سکتے ہیں اور غیر بسیط بھی ہو سکتے ہیں لیکن ان سے ایک اگلا درجہ تخیلات سے نکل کر جب آپ آگے آگے جاتے ہیں تخیلات کی دنیا میں تو یہ آپ کو افسانے مل جائیں گے ڈرامے مل جائیں گے یہ تمام چیزیں تخیلات کی دنیا ہے جس میں آپ بہت بہترین سے بہترین نکات بھی ادا ہیں اس سے اگلا مرحلہ ہوتا ہے مبدعات کا مبد وہ بہت بڑی چیز ہوتے ہیں یہی جو تخیلات ہیں یہ مختارعات بھی کہلاتے ہیں ہم مختارات بھی کہہ رہے ہیں مختارعات کا مطلب ہے کہ اختلاع کیا ہے انسانی ذہن نے تو اس سے افسانہ بھی بن گیا ڈرامہ بھی بن گیا اب اگر فرض کریں آپ انہی مختارات جو مختارعات ہیں ان کا موضوع بنا لیتے ہیں کسی ایسی چیز کو جو آپ کے سامنے کی نہیں بلکہ آپ فرض کر لیتے ہیں کہ یہ آسمانی ہے ٹھیک یعنی یہ وہ چیزیں ہیں جو ہیں تو حقیقت لیکن میرے ادراک میں ڈائریکٹ ادراک میں نہیں ہے سب اختراع کر رہے ہیں تو جتنی بھی دیو مالا ہے دیو مالا جتنی بھی ہیں متس جتنی بھی ہیں تمام کے تمام وہ تخیلات اور مختارعات کی ہی ڈومین ہوتی ہے ٹھیک اس میں ذہن انسانی نے کچھ چیزوں کے متعلق ایک اختراع کرنا ہوتا ہے اور اس وہ اختراع بعض اوقات اس کے ماحول کا نتیجہ ہوتا ہے کچھ سنی سنائی باتوں کا نتیجہ ہوتا ہے کچھ اس کے اپنے ذاتی تجربات کا نتیجہ ہوتا ہے کچھ چیزوں کو دیکھ کر تخیل قائم کرنے کا نتیجہ ہوتا ہے تو جو توہمات کی دنیا ہے وہ توہمات کی دنیا میں اختراع جب آگے بڑھتا ہے تو وہ اگر اختراع کسی ایسی حقیقت سے متعلق ہو جس کے بارے میں آپ کو یہ خیال ہو کہ یہ حقیقت مشاہدے سے ماورہ ہے اور مطلب اس پوری کائنات کو کنٹرول کر رہی ہے تو پھر وہ دیومالا بنتا ہے مطلب دیومالائی تصورات جتنے بھی ہیں انسانی ذہن کے ہی بنائے ہوئے تصورات ہیں وہ مختاریات ہوتے ہیں ان مختاریات کی دنیا میں جب کوئی بندہ قدم رکھتا ہے تو اس کے دو بالکل مختلف ڈومینز پیدا ہو جاتی ہیں ایک ہوتے ہیں جن کا تعلق جمالیات سے ہوتا ہے جمالیات سے ہے تو پھر وہ فکشن بن جاتا ہے صحیح وہ ڈرامہ بن جاتا ہے وہ ناول بن جاتا ہے فلمیں بن جاتی ہیں اور اگر ان کا تعلق اس سے جمالیات کی بجائے مذہب سے ہو مذہبی تصورات سے ہو تو پھر وہ مطلب وہ خدا خدا بن جاتے ہیں وہ ان کے آپس میں داغتے ہیں اور وہ ساری چیزیں یعنی پھر وہی کائنات تو وہی ہوتی ہے جس میں انسان رہتا ہے لیکن ان کے متعلق خیال یہ ہوتا ہے کہ اب یہ نفس الامر کی حقیقت ہیں اور اسی طرح سے واقعتاً موجود ہیں انسان کا یہ تصور کہ میرے مختاریات نفس العمر میں بھی موجود ہیں یہ ایک اختراع پر ایک اور اختراع احسن ہوتا, احسن ہوتا احسن ہے صحیح بالکل ٹھیک تو جو جن کو آپ دیومالا کہتے ہیں دیومالائی چیزیں جتنی بھی ہیں تمام کے تمام ان سب کا یا تمام کی تمام مطلب متس جتنی بھی ہیں ان کے متعلق مذہبی ہونے یا نہ ہونے کا سوال نہیں ہوتا اس کا مطلب اس کا سوال یہ جی ہوتا ہے کہ یہ مختارعات جو ہیں اگر وہ جمالیات کی دنیا آپ کے شعور جمالی سے خرچ کیے گئے ہیں تو پھر انہوں نے شعر بن جانا ہے اب انہوں نے افسانہ بن جانا ہے ناول بن جانا ہے ڈرامہ بن جانا ہے اور اگر اس کا تعلق ان جمالیات سے نہ ہو بلکہ انسان کے اس تصور سے ہو کہ کوئی ذات ہے جو مجھے کنٹرول کر رہی ہے کائنات کو کنٹرول کر رہی ہے تو پھر وہ مذہبی دیو مالا ہوتی ہے ہیں وہی چیز ایک با ہی مخترات اس سے اگلا مرحلہ ہوتا ہے فلسفے کی دنیا میں جنہیں مبدعات کہتے ہیں مبدعات کی طرف جب آپ قدم بڑھاتے ہیں تو اس کے لیے مبدعات کی اس اگلی جو تقسیم ہے جو آپ کو عرض کر رہا ہوں اس کے لیے ایک یہ ہے کہ آپ حقیقت کے متعلق تصور قائم کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ جی کائنات کی محسوس دنیا یا غیر محسوس دنیا پوری کائنات جتنی بھی ہے یہ ساری کی ساری عناصر پر مبنی ہے عناصر اربا کہیں آپ ہم فرض کر لیتے ہیں عناصر اربا تو عناصر اربا پر مبنی ہے اب عناصر اربا پر مبنی ہے تو اب آپ نے کائنات کے متعلق مبدعات پر بات کی ہے کہ کائنات میں ایک حقیقت ہے اور وہ مبدعات ہیں اور وہ آگ ہے پانی आ, ہے आ, مٹی ہے اور ہوا ہے صحیح دوسرا مبدیات کی جہت یہ ہوتی ہے کہ آپ خود شعور کی طرف متوجہ ہوتے ہیں کہ میرے شعور کے مبدیات کیا ہیں یعنی بجائے اس کے کہ منظور کو دیکھیں हुँ. آپ ناظر خود اپنی حق، حقیقت کی طرف متوجہ ہوتا ہے تو پھر اس سے مقولات وجود میں آتے ہیں جنہیں کیٹیگریز کہا جاتا ہے تو فلاسفیکل ڈومین میں آپ کو یہ دو ڈیفرنٹ چیزیں نظر آئیں گی ایک وہ مبدعات ہیں جو حقیقت کی تشکیل کرتے ہیں ایک وہ مبدعات ہیں جو نفس شعور کی فنکشننگ کو فعال کرتے ہیں صحیح. یہ دونوں میں فرق ہوتا ہے صحیح. تو اس لیے مطلب جب آپ مذہب کی بات کریں گے تو یا کسی بھی چیز کی کے متعلق بات کریں گے ایک بات ہمیشہ ذہن میں رکھیے کہ فلسفے کا کام حقیقت کا انکار نہیں ہے اچھا اس کا کام ہے حقیقت کے ان معنوں تک رسائی حاصل کرنا جس میں وہ درست ہے سن. یعنی وہ تمام حاش و زوایت جتنی بھی ہیں ان سب کو کاٹ کر وہ ایکزیکٹ معنی تک رسائی حاصل کرے یہ اس کی اس ساری جد وجہ تو اس کی یہ ہے مذہب کوئی چیز نہیں ہے آرٹ کوئی چیز نہیں ہے اخلاق کوئی چیز نہیں ہے ماواد طبیعت کوئی چیز نہیں ہے فلان چیز کچھ کوئی... نہیں یہ فلسفہ کا کام نہیں ہے جو ایک ریال فلسفی ہوتا ہے سچا فلسفی جسے کہتے ہیں وہ کبھی یہ نہیں کرے گا وہ ان کی اس معنی کو متعین کرنے کی کوشش کرے گا جس میں وہ درست ہوتے ہیں مذہب میں نے نہیں بنایا آپ نے نہیں بنایا نفس العمر میں ایک چیز موجود ہے موجود لوگ اس طرح سے مانتے ہیں اب ایک حقیقت ہے میں نے صرف یہ جاننا ہے کہ وہ نفس العمر میں کیا ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے یہ کہ وہ کچھ بھی نہیں ہے یہ فلسفے کا کام نہیں ہے اس کا کام یہ ہے کہ جو کچھ نفس العمر میں موجود ہے مطلب مثال فرض کریں میں آپ کو مذہب کے اس حوالے سے بارے ہوں مذہب اپنی ماہیت کے اعتبار سے احساس اس پر رکھتا ہے کہ ایک شخص ہمارے درمیان آتا ہے وہ کہتا ہے کہ اللہ ہے اور اس نے مجھے بھیجا ہے میں اس کا نبی ہوں اور میں تم تک اس کا یہ پیغام دے کر رہا ہوں میں نے اب اس بندے کو سچا یا جھوٹا ماننا ہے ٹھیک وہ یہ سچ کہہ رہا ہے یا نہیں کہہ رہا صحیح یہ میرے اختیار میں ہے کہ میں اسے سچا مانوں یا نہ مانوں مطلب میں فلسفیانہ نقطۂ نظر سے دیکھوں گا تو آپ کو صرف یہ اختیار تو دے سکتا ہوں کہ آپ اس بندے کو سچا یا جھوٹا کہیں یہ جو بات کہہ رہا ہے اس کے سچے اور جھوٹے ہونے کی بات یہ بالکل مختلف چیز ہے کیونکہ آپ کے پاس جس طرح خدا کے وجود کے لیے دلائل قائم کرنا آپ کے لیے مشکل ہے اتنی خدا کے انکار کے لیے دلائل قائم کرنا بھی مشکل ہے بالکل ایسا ہی ہے مطلب آپ غور کریں گے آپ کو کوئی مم. بندہ ایک بندہ آتا ہے میرے میرا پورے کا پورا مذہب جتنی میرا سارے کا ہر ایک شخص پر اعتبار پر مبنی ہے ایسا ہی اور آپ کا مذہب سے جو انکار ہے وہ بھی اس ایک شخص کے اس اس پر جو عدم اعتماد ہے اس پر مبنی ہے بالکل ہے. صحیح میں خود کائنات کے کس لیول پہ بیٹھا ہوں میں یہ کہوں کہ کائنات میں خدا نہیں ہے میری میرا تجربہ کیا ہے اب فلسفیانہ پوائنٹ آف ویو سے جب آپ اس مسئلے پہ غور کرتے ہیں تو میں آپ کو ایک بہت انٹرسٹنگ سوال جس کی طرف بہت کم لوگوں کا ذہن جاتا ہے یہ جب ہم کہتے ہیں کل کائنات یہ کل اس کے آباد کیا ہیں کل کے چھ آباد ہیں جس سے یہ کائنات کل بنے گی ٹھیک اس کائنات کی لینتھ کیا ہے طول کیا ہے عرض کیا ہے عمق کیا ہے ابتدا کیا ہے انتہا کیا ہے اور اس کا مقصد کیا ہے یہ چھ چیزیں ہیں جب میں اس کو جان لوں گا تو یہ کائنات کل بنے گی हुँ. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں آپ اپنے تخیل کی پوری قوت کو پریکٹیکلی اس وقت آزما کے بتائیں مجھے آپ اس کائنات کا طول کیا ہے آپ فرض بھی کر سکتے ہیں جب آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ کائنات کل ہے آپ کو اندازہ ہے کہ آپ نے ایک غلط تصور پر پوری کائنات وہ اپنے ماں طبیعت کھڑی کر دی ہے یعنی ایک چیز جس کے متعلق آپ کا تخیل بھی یہ کام کرنے سے انکار کر دیتا, دی ہے دیتا ہے کہ اس کا طول کیا ہے اس کو ج... اس جواب کو آنسر کرنے میں جی وہ تخیل آپ کا ہو جاتا ہے, ہے, ہے ختم ہو جاتا ہے وہ جو آپ کا سب سے بڑی صلاحیت ہے یعنی تخیل سب سے زیادہ فال چیز ہے جتنا چاہے پھیلا سکتا جتنا پہ چاہوں پھیلا دوں دلتا دلتا وہ میں پھیلاتے پھیلاتے جتنا بھی پھیلاتا چلا جاؤں وہ بھی مجھے جواب دے دیتا ہے کہ میں یہ خیال کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں کہ اس کائنات کا کیا ہے اور میں اس کائنات کے کل اور خود اس کے خالق پر ایک سوال اٹھا دیتا ہوں تو در حقیقت مسئلہ کیا ہے مسئلہ یہ ہے کہ جب ایک فینائٹ مائنڈ محدود ذہن اپنے سر لامحدود سوال پیدا کر دیتا ہے تو اسے در حقیقت اپنی محدودیت پر اعتماد باقی نہیں رہتا اس لیے فلس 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 فلسفیانہ انداز سے جب آپ ان مسائل کی طرف غور کرتے ہیں تو صرف یہ نہیں ہوتا کہ مطلب لوگوں نے کیا سوچا ہے سوچنے کی صلاحیت کو سوچنا بھی ضروری ہوتا ہے بالکل یہ فلسفے کا سب سے بڑا مسئلہ ہے <تصف> اور اگر آپ اس مسئلے کو ایڈریس نہیں کر سکتے تو پھر ٹھیک ہے کائنات کون منع تو آپ کو کوئی نہیں کر سکتا کہ آپ اپنی آپ تصورات کو جس طرف چاہے لے جائیں کوئی آپ رکاوٹ نہیں لگائی جا سکتی کوئی قدر نہیں لگایا جا سکتا لیکن یہ سوال کہ واقعتاً میں اس سوال کو اٹھانے کی پوزیشن میں ہوں یا اس سوال کو میں واقع آنسر کر بھی سکتا ہوں یہ ایک بالکل مختلف بات ہے کیونکہ اگر آپ نے اپنی صلاحیتوں کی طرف توجہ نہیں دی کہ میری کون سی صلاحیت ہے جو میرے اس سوال کو آنسر کرے گی تو بہت مشکل ہو جاتی ہے پھر آپ مطلب یہ سمجھیں کہ آپ انہیں کان سنبھالے وغیرہ آپ کو پیچھے دوڑے چلے جا رہے ہیں بالکل یہ مسئلہ بنایا اس لیے مطلب فلسفیانہ سطح پر دنیا کی ہر تہذیب میں سوال اٹھایا گیا لیکن اس سے کہیں زیادہ امپورٹنٹ کوسچن یہ تھا جس کو مطلب سکرات نے اس طرف متوجہ کیا تھا کہ بجائے اس کے کہ آپ ماں بعد اور طبیعت کی طرف جائیں زیادہ بہتر ہے کہ آپ انسان کی طرف متوجہ ہوں ٹھیک اور ماں بعد دور میں مطلب لوگوں نے متوجہ کیا اس طرف تو یہ بنیادی سوال ہے جس پر فلسفے کو زیادہ توجہ دینی ہوتی ہے اور ایک بار آپ اس سوال سے اعراز کر گزریں گے تو پھر آپ لامحدود سوالات اٹھاتے چلے جائیں گے لیکن لامحدود سوالوں کا کوئی جواب نہیں ہوتا